ভাই দৌড়ে বোরকি আর মাচ ব্যাটার রানার ঠঙ্গে তমুর মির্জা ডাক্তর তমুর ভাই কুই দো সালাম দে রে হ্যায় মুকম্মল সাহেব দোস্তো কো আলাইকুম সালাম হ্যায় জি اور بڑا مقابلہ بالکل آ پہنچا ہے پری کوارٹر فائنل مقابلہ جو ٹیم جیتے گی ہو جائے گی کوارٹر فائنل میں تمور مرزا ورسس فہد میاں چنو تمور مرزا کا ساتھ دیں گے تیری پنڈی فرحاد عبدالی فہد میاں چنو کا ساتھ دیں گے شکیل شاہ سوری صغیر پٹھان میچ کا مزہ آنے والا ہے دوستو جو ٹیم جیتے گی کوارٹر میں جائے گی کر کر سوتے دوبارہ سامنا ہے او سلوان بہترین اگاز بھائی کی صورت میں رن ملے گا ونس اگین ہیئر وی گو شاٹ ہٹ پہ گئے بال ابھی تک ہوا میں ہے آج کے دن کا سب سے اونچا چھکا بہت زمین چند کے بیٹ سے دوستوں بالکل نکل چکا پہلا سکس آ چکا دور حاضر کے ٹاپ رینکنگ بلے باز سامنے ٹاپ رینکنگ بولر سلوان او نہ خوش اپنے آپ سے ناراض اپنے آپ سے ان شاء اللہ ہم نے کرنے اگلا مقابلہ صغیر کا کیچ اپ کر دیا فرحاد عبدالی غصے کا اثر کرتے ہوئے اپنا کام کر گئے لیکن فیلڈر نے ساتھ نہیں دیا اجوائے دو کچھ اٹھوں گے تمور بیٹھا چونکہ پیچھے کیچ پکڑ مقام گیا بین فامبل باز واپس جائیں گے اپنا کام کر گئے پیچھے فرحاد عبدالی چانس ملا تھا لیکن زیادہ دیر مکر پر نہیں رہنے دیا پہلے اوور کا کھیل جاری پہلی بیٹنگ بالکل جاری عبدالی پھر سے چبو تاری کیچ پکڑ مقام گیا کام گیا بے گور بھی کٹ ایکسیلنٹ بولنگ ایکسیلنٹ بولنگ فرام فرحاد دوسرا اوور پہلا بول تیری پنڈی ورسز فہد میاں چنو تیز بولتا بہت تیز بولتا بڑا شاٹ کھیلنے گئے ناکام اوور نمبر ٹو دوڑے پر کس کیا ہے شاٹ ایک دفعہ پھر سے بال کو تارا بنا دیا ہوا میں اڑا دیا ایک دفعہ انتخاب کیا اس کے لیگ کا اچھی لگ رہی ہے شاٹ کے لیے فائنل لیگ کی جانب فیلڈر موجود ایک رن ملے گا یا نہیں نہیں ملے گا جی تیری پنڈی بال متری شاٹ اچھا ہے رن آئیں گے چھ ایک دفعہ پھر سے شاٹ کرنے میں کام گیا فہد میاں چنو کا لاٹھی چار بالکل جاری ہے یہ تیسری بولر لگانے میں کام گیا اب نمبر کا کھیل جاری بال نمبر فائیو فہد میاں چنو از گون واٹ اے ٹریجڈی واٹ اے ٹریجڈی یہ دوسری دفعہ ایسا ہوا پہلے ہٹ وکٹ ہو گئے اب کو ثابت کرنا پڑے گا بیٹنگ کا موقع ان کو کام ملتا ہے آج موقع ہے شاٹ کھیلے تمور مرزا جا رہے بال کے پیچھے جائے گا تھرڈ مین پر دو رن بعد ثانی ملیں گے جی تیسرا اوور پہلا بول عبدالی لائک اے بلٹ ایکسیلنٹ بال بال آف دی ڈے یار لائک اے بلٹ اس دفعہ شاٹ بہترین ہے فیلڈر صرف دیکھ سکتے ہیں رنز آئیں گے چھ بہترین شاٹ چھ رنز کے لیے کھیلے ہیں اگین عبدالی تیز ترین لو فل ٹاس ونس اگین عبدالی تیز ترین بول ایک اینڈ وائڈ بول آف سٹمپ سے باہر شاٹ بہترین اور رنز
ملے گا چھ کیچ کو ڈراپ کر دیا ہے چوپڑیاں دو دو فرمان لیفٹی کے لیے ونس اگین عبدالی آپ سب سے باہر کھلایا پھر سے باہر بلایا کم اگلے میچ سے ونس اگین اور وکٹ سے دور باڈی سے دور عزے بھی آئے ہیں جی یکسر شاٹ کے لے کیچ از نکال ایک اور کیچ ڈراپ کیچ کو ڈراپ کر دیا ہے دو رن وکرم پر لے لیے چند سائڈ امپائر کا اشارہ آنا باقی وائٹ بال آئے گا جی اگر بال اور پھر سے وائٹ بال آئے گا اور اس دفعہ بہترین ریوری تھی بہترین ریوری اور یہ نو بال کا اشارہ آئے گا ساتھ میں چار رن جائیں گے مس فیلڈ کے پانچ رن امور مرزا وہاں پر غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہ فیلڈر کیا کر رہے ہیں اگلا بول کیا بہترین ڈلیوری تھی حیران کر دیا پریشان کر دیا کمال کر دیا بال اچھا لگا تو ویڈیو کو لائک کر دے یہ بڑا نیو پیج اس کو فالو کرنا آپ اور چھ رن لیکن پاؤں دے مارا پہلے میچ میں بھی ہٹ وکٹ اس میچ میں بھی ہٹ وکٹ بہترین بال تھا نیچا رہا اوور کمپلیٹ ویل ڈن جے بی ویل نہیں ملتا بہترین اسامہ پیسر بہترین بال تھا تمام لائیو میچز کا ویڈیو کا بھی شاٹ کے لیے فیلڈر موجود ایک رن ملے گا بہت شکریہ تاری دو بل ہو چکے تیسرا بول شاٹ نبول چوپڑیاں اور دو دو ملے گی شاٹ کل ہے فیلڈر دور دو رن کی کال اور دو رن کامیابی سے بالکل لے لیے ہیں گڈ رننگ چکے دو بال باقی اسامہ بے سر دوڑے تیز ہوئے بال کی شاٹ افضل سالی دو سکسز یار کیا کہنے ملک افضل سالی شاٹ اپنے اور کے بول کریں گے اسامہ ون سگین اس دفعہ پھر سے اچھا دیا ہے بم بم تیسرا سکس گارڈ میں کام گیا افضل سالی شاندار بلے بازی سوری افضل سالی آخری بول دوڑے بول کی اور مچ بیٹر رن اٹ ہوں گے تمور مرزا ڈائریکٹرو تمور بھائی کچھ دوست سلام دے رہے ہیں سلام دوستوں کو وعلیکم السلام علیکم پانچ اوور کا کھیل اختتام پذیر پانچ اوور میں 75 رنز کیے ہیں اور 76 رنز کا ٹارگٹ ہے تیمور مرزا 76 رن کا ٹارگٹ ہے جی پانچ منٹ کے بعد آپ کو ملتے ہیں